اس رات پورے سال کا اعلان فرماتا ہے کہ فرشتوں کی طرف سے فرشتے پورا سنا دیتے ہیں کہ اس سال میں کیا ہوگا. ایک عمومی بات حدیث سناتا ہوں جس میں 15 شعبان بھی الگ، لیلۃ القدر بھی، جمعہ کی رات بھی، فطر کی رات بھی، یہ الگ، وہ ایک الگ حدیث سناتا ہوں. یہ آیت اتری من جا بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، کہ میرے محبوب اپنی امت کو سنائیں، ایک نیکی کرو گے تو 10 دوں گا. اچھا، یہ ہے انٹرنیشنل لاء، آدم علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام اور میرے نبی تک یہ ایک ہی قانون ہے. بھائی ایک کے سنا نا، ایک پہ 10، آپ سب نے سنا نا کہ ایک کرو تو 10، یہ قرآن میں بھی آتا ہے، حدیث میں بھی آتا ہے. تو اب آیت اتری من جا بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، ایک پہ 10 گنا. تو میرے نبی کہتے اللہ بہت ہے، آپ نے کہا نہیں یا اللہ تھوڑا ہے، زیادہ فرما، رب زد امتی. تو میرے اللہ نے دوسری آیت اتاری من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له اضعافا کثیرا، کون ہے مجھے قرضہ دے میں کئی گنا کر کے واپس کروں. ٹھیک ہے میرے محبوب، نہیں یا اللہ، زد امتی، تھوڑا اور زیادہ فرما. اللہ نے کہا اچھا چل، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ 100 حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. اچھا میرے محبوب، آپ کی امت کی 1 پر 700، تو آپ کہتے واہ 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 واہ، تگلی بن گئی، 1 پہ 700، کوئی ہے کائنات میں ایسا کاروبار کہ روپے کی چیز پر آپ 700 روپیہ نفع لے سکو؟ ہے کوئی دنیا میں ایسا کام؟ پوری کائنات میں ایسا کام کوئی نہیں. میں قربان جاؤں، رحمت للعالمین نے پھر کہا یا اللہ تھوڑا ہے، ذرا اور زیادہ فرما. خصوصی پیکج پر یہ سارا سنا رہا ہوں. تو میرے اللہ نے کہا اچھا میرے حبیب، چل ہوں آپ ضرب چھڑیے، تقسیم چھڑیے، جمع چھڑیے، تو پھر 100 200 300 400 500 600 700، نہیں چھوڑ دو. انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، ہاں اتنی میری شرط ہے، جو آپ کی امت میں صبر والے ہوں گے ان کو بے حساب دوں گا. کھلا چیک، جو مرضی لکھنا ہے لکھ دو، 700 لکھو، 700 کروڑ لکھو، 700 کھرب لکھو، جو لکھو، اللہ تعالیٰ کہہ رہا کھلا چیک. یہ اس امت کا معاملہ ہے اللہ کے ساتھ، اور اللہ کا معاملہ ہے اس امت کے ساتھ. اس خصوصی پیکج میں 15 شعبان ہے، 15 شعبان کی رات، لیلۃ القدر، شب قدر، قدر کی رات، عید الفطر کی رات، عید قربانی کی رات، جمعہ کی رات، یہ وہ راتیں ہیں جو پہلی امتوں کو اللہ نے نہیں عطا فرمائیں. ہر رات ایک جیسی تھی. بنی اسرائیل کے آپ نے 4 آدمیوں کا ذکر کیا کہ 80 سال انہوں نے جہاد کیا، تو صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ ساڑی تو 80 سال تائیں عمر ہی نہیں جانتی، پہلے ہی ٹوٹر جانے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا چل میرے محبوب، آپ کے لیے خصوصی پیکج، لیلۃ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من 1000 شہر، کہ ہم نے آپ کو ایک رات دے دی، آپ کی امت جاگ لے، یاد کر لے، مجھے 1000 مہینے سے بہتر. کتنا بہتر؟ ہر ایک کی بندگی کے مطابق بہتر. اسی میں سے لیلۃ نصف شعبان، 15 شعبان بھی ہے، اور اس رات کو میرے نبی کی صبح کو روزہ رکھتے تھے، اور اس روزے کی فضیلت یہ ارشاد فرمائی کہ 15 شعبان کا روزہ پچھلی 15 سے اس 15 کے درمیان جتنے گناہ ہوتے ہیں سب کی معافی کروا دیتا، ایک دن کا روزہ سارے پورے سال کے گناہ معاف فرما دیتا. دوسرا، 15 شعبان میں اللہ کے ہاں تو سب کچھ موجود ہے، لکھا ہوا ہے، لیکن جیسے گورنمنٹ بجٹ پیش کرتی نا پورے سال میں، یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا، چیزوں کے ریٹ اور باقی ساری چیزوں کا اعلان ہوتا ہے، اسی طرح میرا اللہ اس رات پورے سال کا اعلان فرماتا ہے کہ فرشتوں کی طرف سے فرشتے پورا سنا دیتے ہیں کہ اس سال میں کیا ہوگا،
کہاں بارش ہوگی کہاں نہیں ہوگی، کہاں امن ہے کہاں جنگ ہے، کہاں بیماری ہے کہاں صحت، کون کیسا وقت گزارے گا، کب مرے گا، کتنے لوگ ہیں جن کے نام اعلان کر دیے جاتے ہیں کہ یہ اس سال مر جائیں گے، اوپر ان کے نام کا پتہ اس پر نشان لگ جاتا ہے کہ یہ مردوں کی صف میں ہے، وہ نیچے ہیرا پھیری کر رہا ہے، نیچے وہ چوری کر رہا ہے، ڈاکے مار رہا ہے، رشوت لے رہا ہے اور کیا کچھ کر رہا ہے، اوپر اس کا نام مردوں میں ہے اور فرشتے اس پہ مسکراتے ہیں، کیسا بے وقوف ہے، اوپر مردوں میں لکھا جا چکا ہے، نیچے یہ بےایمانی کر رہا ہے، بدماشی کر رہا ہے۔ تو اللہ کے خصوصی پیکج میں جمعہ کی رات ہے کہ یہ رات باقی راتوں سے افضل ہے، اور عید الفطر کی رات ہے، اس رات بھی اللہ تعالیٰ کی بخشش اور معافی کے اعلان ہوتے ہیں، بڑی عید کی رات ہے اس میں بھی اللہ کی معافی کے اعلان ہوتے ہیں، اور یہ 15 شعبان کی رات ہے کہ اس میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پہ نظر فرماتا ہے، اور بنو کلب، یہ ایک قبیلہ تھا کلب، بنو کلب، ان کے پاس جانور بہت تھے، جانوروں میں بھیڑیں بہت زیادہ تھیں، تو اللہ کے نبی نے مثالاً فرمایا کہ جتنے بنو کلب کی بھیڑوں کے جسم پر بال ہیں اتنے لوگوں کی اللہ بخشش فرماتا ہے۔ ان بھیڑاں دے وال کون گنے، ایک دے گنن بہ جاؤ تو پورا مہینہ لگ جاوے، تو ان کی لاکھوں بھیڑیں اور ہر بھیڑ کے جسم پر کروڑوں بال، تو میرے نبی نے مثال کے طور پر یہ ارشاد فرمایا، یہ ایک مثال ہے کہ اللہ بے حساب لوگوں کی معافی کا اعلان فرماتا ہے۔ تو آپ فرماتے تھے کہ میں روزہ رکھتا ہوں اس لیے کہ جب میری موت کا اوپر اعلان ہو رہا ہو تو میں روزے کے ساتھ ہوں، میں جب میرا نام زندوں سے کٹ کے اور آگے جانے والوں میں لکھ دیا جائے تو پھر میں روزے کی حالت میں ہوں۔ تو اس کے دن کا روزہ اور رات کی بندگی، رات کی بندگی کوئی مخصوص نہیں، ہمارے ہاں بہت سارے عجیب و غریب کام شروع ہو رہے ہیں، اور 15 شعبان ہو، لیلۃ الشب قدر ہو، شب جمعہ ہو، یا جتنی بھی یہ عبادات کی رات ہیں، اس میں کوئی اجتماعی عبادت نہیں ہے، اس میں فرد کی انفرادی عبادت ہے، اور گھر میں ہے، مسجد میں نہیں، گھر میں، اپنے گھروں کو مسجد بناؤ۔ میرے نبی کبھی بھی سنتیں مسجد میں نہیں پڑھتے تھے، اب حیران ہوں گے کہ میرے نبی نے کبھی زندگی اشراق پڑھے، مسجد میں 2 نفل آپ نے پڑھے ہیں اشراق، اس کے علاوہ آپ سنتیں گھر سے پڑھ کے آتے تھے اور نوافل گھر جا کے پڑھتے تھے۔ تو یہ نفلی بندگی کی رات ہے بھائیو، تو اس رات میں انفرادی عبادت ہے، کوئی اجتماعی نہیں، آؤ بھائی صلاۃ تسبیح پڑھیں اور آپ اکٹھے بیٹھ کے ذکر کریں اکیلا، اور پھر اس میں بہترین بندگی ہے توبہ کرنا اور دعا کرنا، بہترین بندگی، چونکہ اس رات میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پہ نظر ڈالتا ہے اور سب اہل ایمان کی بخشش کرتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں کسی گناہ کی کوئی حیثیت نہیں، توبہ کر لیں، شرک بھی ہے 1000 سال کا توبہ کر لے، یوں معاف، یوں معاف، ایک سیکنڈ میں معاف، توبہ نہ کرے تو پھر کام خطرناک ہے، توبہ کر لے تو شرک بھی معاف ہے۔ تو اس رات کی برکتوں میں، رحمتوں میں ہم توبہ کریں اپنے گناہوں پر، ہم نیکیاں بھی گناہ ہیں ہماری، اور میں پھر سنا رہا ہوں، اس رات میں بخشش نہیں ہوتی شراب پینے والا، ماں باپ کا نافرمان، رشتہ داروں سے لڑنے والا، دل میں نفرت کینہ پالنے والا، تکبر کرنے والا، زنا کرنے والا، شرک کرنے والا، والا والی دونوں، مرد عورت دونوں کے لیے یہ چل رہا ہے، لیکن اگر کوئی بھی توبہ کر لے گا لوجد اللہ تواب الرحیم سب معاف ہوں۔ چلو بھائی دعا مانگ لو، اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، فصلی علی محمد کما انت اہلہ، وفعل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرۃ۔ اے اللہ، اس وقت تیری رحمت بارش کے قطروں کی طرح برس رہی ہے، آسمان کے فرشتے بھی یا اللہ بارش کے قطروں سے زیادہ اتر چکے ہیں، اور یہ تیرے نیک
نوجوانوں کی محفل ہے جنہوں نے اپنی جوانیوں کو تیرے نام پہ لگایا ہوا ہے. آواز ہمارے رونے کے ساتھ تم بھی دعائی دو اپنے ہمارے رب کو. آج تمہارا ہمارا رونا آسمان کے دروازوں کو ہلا دے, آج ہماری فریادیں عرش کے دروازوں کو کھلوا دے, رب کی رحمت کو اتروا دے. آج کر دے یا بہت گندے ہیں پر تجھے ایک مانتے ہیں, آج تک شرک نہیں کیا یا اللہ, بہت گندے ہیں پر تیرے حبیب کو, تیرا محبوب رسول خلیل حبیب نبی اور آخری مانتے ہیں اس کو. یا اللہ اس کے علاوہ گند ہی گند ہے, تو معاف کر دے یا اللہ, ہم توبہ کرتے ہیں. پوری امت کی طرف سے ہم توبہ کرتے ہیں. کوئی زنا کرنے والا ہے, کوئی ماں باپ کا نافرمان ہے, کوئی کینہ رکھنے والا ہے, کوئی بغض رکھنے والا ہے, کوئی تکبر کرنے والا ہے, کوئی قتل کرنے والا ہے, کوئی چوری, یا اللہ سب کی طرف سے ہم توبہ کرتے ہیں, سب کو معاف کر دیں یا اللہ. یا اللہ تو آ جا, یا اللہ تو آ جا, یا اللہ تو آ جا. عمر بیت گئی تجھے بلاتے بلاتے, تو آ جا میرے مالک, تو ہماری شارک سے زیادہ قریب ہے, ہمیں پتہ ہے تو آنے سے پاک ہے, تو جانے سے پاک ہے. دے یا اللہ, جو آپس میں لڑے ہوئے ان میں صلح کرا دے, جو روٹھے ہوئے انہیں منا دے. ہماری فوجوں کی حفاظت فرما, ہماری افواج کی حفاظت فرما, ہماری پولیس کی حفاظت فرما, ہمارے رینجرز کی حفاظت فرما, ہماری ایلیٹ کی حفاظت فرما, جتنے شعبے تیرے یا اللہ تیرے بندے اس ملک کی حفاظت کے لیے ہیں, فوج میں ہیں, پولیس میں ہیں, ایلیٹ میں ہیں, رینجر میں ہیں, سب کی نسلوں کی ان کی حفاظت فرما. ہمیں یا اللہ نیک اہل سیاست دان حکمران نصیب فرما. ہماری عدالتوں سے ظلم کو نکال دے یا اللہ, ہماری عدالتوں سے ظلم کو نکال دے یا اللہ, ہماری عدالتوں میں عدل کو زندہ فرما, ہمارے تعلیمی اداروں میں علم کو زندہ فرما, ہمارے ہسپتالوں میں ہمیں ڈاکٹر دے. ہمیں تاجروں سے واسطہ پڑ گیا ہے, ہمیں ڈاکٹروں کی بجائے تاجر ملتے ہیں, جو مریض کو مریض نہیں سمجھتے گاہک سمجھتے ہیں. یا اللہ مہربانی کر دے, جب مسیحی تاجر بن جائیں, جب جج ہی انصاف کو بیچنے والے بن جائیں, تو پھر تیرے دکھی بندے کہاں جائیں گے میرے مولا. ہمارے نسلوں کی حفاظت فرما, بچے بچیوں, نواسے نواسیوں, پوتے پوتیوں, دامادوں کی حفاظت فرما یا اللہ. چاروں صوبوں میں امن کو قائم فرما, تمام مدارس کی حفاظت فرما, مراکز تبلیغ کی حفاظت فرما, مراکز خانقاہوں کی حفاظت فرما. ہمارے بازاروں سے سود کو نکال دے, جھوٹ کو نکال دے, ہیرا پھیری کو نکال دے, وعدہ خلافی کو نکال دے, دو نمبری اور فراڈ کو نکال دے. ہمارے تاجروں کو سچا بنا دے, دیانتدار بنا دے. ہمارے دفتروں سے یا اللہ, ہمارے دفتروں سے خیانت کو نکال دے, رشوت کو نکال دے, ظلم و ستم کو نکال دے. ہمارے تھانوں سے ظلم و ستم کو نکال دے. چاروں صوبوں میں ہمیں برکتیں عطا فرما, ہمارے دریاؤں کے پانی بحال فرما, ہماری بجلیوں کی کمی دور فرما. یا اللہ رمضان آنے والا ہے, ہمارے لیے باعث برکت بنا, ہمارے لیے باعث برکت بنا. مان سب کے نصیب فرما, ہمیں روزے رکھنے کی ہمت دے, ہمیں روزے رکھوانے کی ہمت دے, ہمیں افطاریاں کروانے کی ہمت دے, اور پوری امت پر اپنے رحم و کرم کے دروازوں کو کشادہ فرما. یا اللہ یہ جتنے بھائیوں نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں, پتہ نہیں ان کے من میں کیا کیا حسرتیں ہیں, اپنے فضل و کرم سے سب کی قبول فرما, اور ہمارے اس ادارے کو ایک مثالی بنا دے. ہم نے ایک نیا قدم اٹھایا ہے, اس میں ہمارا ساتھی بن جا, تائید کو شامل حال فرما دے. ایدنا بروح القدس میرے مولا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, وصلی اللہ تعالی نبی الکریم, آمین. جو بھی محمد کا دیوانہ بنا جائے